السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کا یہ ولوگ ہم جمعے کے حوالے سے بنائیں گے. جمعے کے لیے مسجد کو ہم نے دھویا, اس کی صفائی کی, صفیں بچھائی اور مائک سیٹ کیا. یہ سب میں نے تو نہیں کیا, میں صبح چلا گیا تھا اپنے پڑھنے کے لیے. پڑھ کر آج ہم نے جلدی چھٹی لے لی تھی. چھٹی لینے کے بعد ہمارے ایک دوست کا موبائل گم ہو گیا. ایک گھنٹہ موبائل ڈھونڈنے میں لگ گیا. موبائل ڈھونڈتے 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 آخر کار اللہ کا شکر ہے کہ ہمیں وہ موبائل مل گیا. پھر ہم واپس آئے اپنے مسجد میں, وہ دیکھا تو یہاں ایک آدمی نے ساری مکمل طور پہ صفائی کر رکھی تھی. پھر ہم آئے اور اپنے کپڑے دھوئے جو ہم نے جمعے میں پہننے. اور ہم تمام مسلمانوں کو چاہیے کہ جمعے میں اچھے کپڑے پہنیں, نہائیں, غسل کریں, خوشبو لگائیں, سرما لگائیں, اچھی طرح صاف صفائی ستھرائی کر کے پھر جمعہ پڑھنے آئیں. جمعہ یہ ہمارے لیے ایک عید کا دن ہوتا ہے اور مسلمانوں اکٹھے ہوتے ہیں ایک جگہ, تو جب ہم صاف ستھرے ہوں گے تو لوگوں کو بھی ہم پسند آئیں گے, ورنہ لوگ ہم سے دور بھاگیں گے کہ یار اس میں سے تو بدبو آ رہی ہے. پھر جب میں آیا تو میں نے یہ پھر مائک سیٹ کیا جو بھی آپ کو لگا ہوا نظر آ رہا ہے. اس میں حضرت علامہ بہادر عطاری رحمۃ اللہ علیہ آئیں گے اور بیان فرمائیں گے. انشاءاللہ ہو سکا تو میں آپ کو بیان کا کلپ بھی اس میں ایڈ کر کے آپ کو دکھاؤں گا. پھر آ گئے, پھر کپڑے دھوئے, کپڑے سکھائے, پھر موبائل چلانے لگ گئے. ابھی بیٹھے بیٹھے دل کیا کہ ولوگ بنا لیتے ہیں, تو ابھی کپڑے استری کریں گے, اسے پہنیں گے انشاءاللہ. تو 12:20 پر اذان دیں گے. اذان کے بعد نعت, تلاوت, اور 12:40 تک حضرت علامہ بہادر تشریف لے آئیں گے. وہ پھر اپنے بیان سے لوگوں کے دلوں کو منور فرمائیں گے. بہت اچھا بیان کرتے ہیں, لوگوں کا دل ایک مرتبہ کانپ جاتا ہے. آپ بھی آئیں ہمارے ہاں کبھی نہ کبھی جمعہ ادا کریں. یہ مسجد ملتان کمارا والے چوک سے آگے حسن آباد گیٹ نمبر 2 ملتان میں ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.